अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपसे बातचीत करेंगे। लेटेस्ट सर्वे मुख्तलिफ किए गए हैं जिसमें ये देखा गया पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है ये क्या रुख इख्तियार कर रही है। और इन सर्वे रिपोर्ट्स के मुताबिक 2/3 अक्सरियत इस वक्त पाकिस्तानी अवाम जो है वो इमरान खान के साथ खड़ी है और उनका ये जो बयानिया है कि उनकी हुकूमत को एक साजिश के तहत ख़त्म किया गया और इसके अंदर अमेरिका की खुल्लम खुल्ला मुदाखलत हुई है, इस बयानिए की एक बड़ी तादाद ने पाकिस्तान की इसको सपोर्ट किया है। जबकि इसके साथ साथ जो अपोजिशन की हुकूमत है या अदम एतमाद की जो जवाज़ पेश किया गया महंगाई का, उसको सिर्फ जो है 21% पाकिस्तान की आवाम ने उसको इंडोर्स किया कि अदम एतमाद की जो वजह है वो सिर्फ महज 21% लोग हैं जिन्होंने इसको दुरुस्त करार दिया। बल्कि जो तकरीबन 79% जो लोग हैं उनका ये ख्याल है कि ये जो अदम एतमाद की तहरीक थी या तो ये अपोजिशन के ज़ाती मफादात पर मबनी थी या फिर ये गैर मुल्की मुदाखलत या साजिश की वजह से ऐसा हुआ है और इसको उन्होंने सपोर्ट किया। 2/3 64% पाकिस्तानी अवाम ने ये कहा कि इमरान खान की या PTI की हुकूमत को ख़त्म करना इस तरीके से जो है कि वो नाजायज़ है। इसकी मज़ीद डिटेल है आपसे हम शेयर करेंगे, लेकिन इस किस्म की सर्वे रिपोर्ट्स और जो इस वक्त ऑन ग्राउंड सिचुएशन है पोलिटिकली, उसने इक़्तिदार के ऐवानों में काफ़ी हलचल मचाई है और इस वक्त खलबली मची हुई है। एक तरफ जो एस्टैब्लिशमेंट वो इस चीज़ के ऊपर गौर कर रही है कि कितना जल्द से जल्द पाकिस्तान की सियासी क़यादत को कायल किया जा सके कि वो इलेक्शन के लिए फौरी तौर के ऊपर मैदान में उतरें और एक फ्रेश मैंडेट लेकर एक नई हुकूमत पाकिस्तान में कायम की जाए जिसको पाकिस्तान की अवाम वोट देते हैं, उसी को हुकूमत का हक मिलना चाहिए। दूसरी तरफ जो रियासती इदारे हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन है पाकिस्तान के, उसके अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, उसके अंदर जुडिशरी है, उसके अंदर पार्लियामेंट है, उसके अंदर भी दिन ब दिन जो है कि नई से नई जहतें और नए से नए फैसले हो रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर PTI की क़यादत बिलखसूस इमरान खान साहब ने बड़ा दबाव बढ़ाया हुआ है। उन्होंने पेशावर में वर्कर कन्वेंशन से खिताब करते हुए ये कहा कि वो एक सोशल मीडिया कंपेन स्टार्ट करें, एक सिग्नेचर की कंपेन स्टार्ट करें इलेक्शन कमीशन, और बिलखसूस नाम लेकर कहा गया चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़। तो इस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसका नोटिस लिया है और पैमरा को ये हुक्मनामा जारी किया गया है कि वो जो पेशावर में इमरान खान साहब का जो खिताब था वर्कर कन्वेंशन से, उसका रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फराहम किया जाए। वो इस सिलसिले में इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना चाहते हैं। दूसरी तरफ जो पार्लियामेंट का मामला है, नेशनल असम्बली के अंदर किसी हद तक जो है कि बज़ाहिर सुकून दिखाई देता है, लेकिन पंजाब असम्बली का मामला जो है कि वो दिन ब दिन ज़्यादा संगीन आइनी बुरान की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। हमजा शहबाज शरीफ साहब का बदस्तूर हलफ नहीं हुआ। गवर्नर पंजाब बज़िद हैं कि वो इनसे हलफ नहीं लेंगे क्योंकि उनका जो इलेक्शन है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल और अनलॉफुल इलेक्शन है। और इसके अंदर जो पंजाब असम्बली के सेक्रेटरी की रिपोर्ट है उसको उन्होंने जवाज़ बनाकर फिर प्रेसिडेंट को एडवाइस किया। शहबाज शरीफ साहब की एडवाइस प्रेसिडेंट को गई है, उसके ऊपर अभी तक प्रेसिडेंट ने फैसला नहीं किया। उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल क्या पोजीशन है उसके ऊपर भी बातचीत करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ पंजाब पुलिस ने पंजाब असम्बली के आला अफसरान को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया है, जिसमें सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन पंजाब असम्बली को गवर्नर हाउस के दरवाजे से अरेस्ट किया गया, जबकि सेक्रेटरी पंजाब असम्बली को अपनी ज़मानत हाई कोर्ट से करवाना पड़ी। ये सूरत हाल पंजाब की हो चुकी है और इक़्तिदार के ऐवानों में जो खलबली परेशानी है इस वक्त, जो इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी ग्राफ जो मुसलसल बढ़ रहा है, हुकूमती तमाम कोशिशों के बावजूद उनके ग्राफ को नीचे नहीं लाया जा पा रहा। इसकी वजह से ये भी देखने में आया है कि जहाँ पे एक तरफ यके बाद दीगरे बहुत से सियासी कायदीन के बल्कि तकरीबन 400 से ज़्यादा अफराद के ECL से नाम निकाले गए हैं, उसके साथ साथ बहुत से अफराद जो हैं कि वो मुल्क से बाहर जाना भी शुरू हो गए हैं। और इसमें बहुत से ऐसे गैर मारूफ नाम तो हैं ही हैं, लेकिन जो इस अदम एतमाद की तहरीक में सबसे बड़े खिलाड़ी थे आसिफ अली जरदारी, वो भी खामोशी से चुपके से जो है कि वो मुल्क से बाहर जा चुके हैं। बाज़ लोगों का ख्याल है कि वो मुल्क से फ़रार हो गए हैं और वो दुबई वो गए हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी के हलकों का ये कहना है कि नहीं, वो अपनी बेटी और उनके अहले खाना से दुबई मिलने गए हैं और वो जल्द वापस पाकिस्तान आ जाएंगे। लेकिन ये जो सारी सूरत हाल है, इसके अंदर इस वक्त तमाम अफराद की, तमाम जो मुबस्सरीन हैं और तमाम जो हलके हैं,
ان کی نظریں اس وقت جو ہے کہ وہ صرف اور صرف اس بات پہ لگی ہوئی ہیں کہ الیکشن کا اناؤنس کس وقت ہونا ہے، اور تمام ادارے اس وقت سر توڑ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جتنا جلد ہو سکے تمام پاکستان کی سیاسی قیادتوں کو اس پر اتفاق ان کے درمیان کریٹ کیا جائے کہ وہ جلد سے جلد الیکشن کروائیں۔ یہ الیکشن کب تک ہوں گے اس کے اوپر بھی بات چیت کریں گے۔ اور دوسرا، جہاں اقتدار کے ایوانوں میں کھلبلی ہے اور سیاسی قائدین، زرداری صاحب بھی ملک سے باہر چلے گئے ہیں، وہیں پہ صحافتی حلقوں میں صحافت پر بھی حملے شروع ہو چکے ہیں۔ سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کے جو ٹویٹس سے ریسنٹلی وہ سب کی نظر سے گزرے ہیں، اس میں مریم نواز صاحبہ، مریم اورنگزیب صاحبہ، سعد رفیق صاحب، یہ سب لوگ شامل ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ابھی ارشد شریف کے جو ARY کے سینئر اینکر ہیں، ان کے گھر بھی گزشتہ شب جو ہے کہ سادہ کپڑوں میں ملبوس جو ہے افراد کے اس ضمن میں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کر لیا، جس میں DGFIA اور IG اسلام آباد کو نوٹس سرو کر دیے گئے ہیں۔ یہ جو ساری سچویشن ہے، یہ لگتا یوں ہی ہے کہ جو چند ماہ پہلے تک جس طرح پوزیشن الزام تراشی کیا کرتی تھی PTI گورنمنٹ کے اوپر کہ یہ صحافت کی آزادی کو برداشت نہیں کرتے، صحافت پر حملے کیے جاتے ہیں، صحافیوں پر حملے کیے جاتے ہیں، اسی طرح اس حکومت کو آئے بھی ابھی جمعہ 8 دن ہوئے ہیں اور صحافت کے اوپر تنقید بھی کی جا رہی ہے، صحافت پہ حملے بھی کیے جا رہے ہیں۔ پیمرا کی طرف سے اسی طرح بیجا نوٹسز جو ہیں وہ بھی جاری کیے جا رہے ہیں، صحافیوں کے گھروں پر بھی سادہ ملبوس میں سادہ کپڑوں میں ملبوس جو ہے کہ وہ سرکاری اہلکار جا کے ہراساں کر رہے ہیں۔ اسی طرح کچھ ٹی وی اینکرز کو ملازمتوں سے نکالا بھی گیا ہے کہ خاص پارٹی کی حمایت پر بولیں، اس میں عمران ریاض خان شامل ہیں۔ تو یہ ساری سچویشن بڑی افسوسناک ہے، لیکن اس میں جو سب سے اہم چیزیں ہیں، جو 2 چیزیں جو آپ سے ہم شیئر کرنا چاہ رہے ہیں کہ ایک تو جو یہ IRIS ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے، اس نے جو ریسنٹلی ایک سروے کیا اور اس سروے کے اندر بڑی انٹرسٹنگ انفارمیشن ہے کہ 64% لوگوں کا، پاکستانیوں کا خیال ہے کہ عمران خان کی حکومت کو ناجائز طریقے سے ختم کیا گیا۔ 33% افراد نے 1/3 افراد کا خیال ہے کہ نہیں، یہ قانونی اور آئینی جو طریقہ کار ہے عدم اعتماد کا، اس کو اختیار کیا گیا اور یہ ٹھیک طریقہ کار ہے۔ 79% نے عدم اعتماد کی جو وجوہات ہیں ان کو سیاسی جماعتوں، بالخصوص اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں، ان کو زیادتی ان کے جو مفادات ہیں اس پر، اور جو غیر ملکی سازش یا بیرونی مداخلت ہے اس کا ملغوبہ قرار دیا ہے۔ اس میں سے جو 40% ہے ان کا خیال ہے کہ ذاتی مفادات کے تحت انہوں نے یہ سب کچھ کیا، اور تقریباً 39% جو ہے ان کا خیال ہے کہ نہیں، امریکی سازش ہوئی ہے۔ 21% محض 21% عوام کا یہ خیال ہے کہ جو بیانیہ تھا اپوزیشن کا کہ مہنگائی کے نتیجے میں حکومت کو ختم کیا جا رہا ہے وہ درست ہے۔ جو ٹرینڈ چلایا گیا امپورٹڈ حکومت نامنظور، اس کو پاکستان کی 57% جو عوام ہے انہوں نے اس کو سپورٹ کیا اور اس کی حمایت کی ہے، اور 52 نصف سے زیادہ پاکستان کی آبادی کا خیال ہے کہ جو PTI کے ارکان پارلیمنٹ نے نیشنل اسمبلی سے استعفے دیے ہیں وہ درست فیصلہ ہے، اور اس کو حکومت کے اوپر دباؤ بڑھانا چاہیے PTI کو تاکہ جلد سے جلد انتخابات کروائے جائیں۔ 74% افراد کی رائے ہے کہ شہباز شریف صاحب جو پرائم منسٹر بنے ہیں ان کو نہیں بننا چاہیے تھا، ان کے خلاف جس قسم کے سنگین مقدمات ہیں کرپشن کے، پہلے یہ وہاں سے کلیئرنس لیتے پھر ان کو وزیر اعظم بننا چاہیے تھا۔ 74% افراد کی یہ رائے ہے، اور 50% افراد کی یہ رائے ہے کہ ملک میں فوری طور کے اوپر بلا تاخیر جو ہے وہ الیکشن کروا دینے چاہیے، اور 74% لوگوں کی یہ رائے ہے کہ جیسے ہی یہ الیکشن اگر جتنا جلد ہوں گے یا اس دفعہ جو الیکشن ہوں گے اس میں کامیابی عمران خان صاحب کی ہوگی۔ تو یہ بڑی انٹرسٹنگ چیزیں ہیں۔ بیشتر لوگوں کی رائے بھی یہی ہے کہ پاکستان کے اندر اس چیز کو جو سچویشن بن چکی ہے اس کو یہ مانا جا رہا ہے کہ اس وقت PTI کا گراف بہت زیادہ ہے، اور شاید PDM کی قیادت نے جلد بازی کی ہے اقتدار میں آنے کے لیے، اور اس کا فائدہ جو ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو ہوا ہے۔ لیکن اس وقت جو سب سے اہم ایشو ہے وہ یہی ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا ایون عدلیہ کے اندر بھی بڑی سوچ بچار اس وقت کی جا رہی ہے کہ جو ساری سچویشن کریٹ ہو چکی ہے، کانسٹیٹیوشنل کرائسس سر کے اوپر ہے۔ حکومتی حلقوں میں یہ سوچا جا رہا ہے جی کہ جو
کانسٹیٹیوشنل ذمہ داریاں ہیں پریزیڈنٹ اسپیکر یا گورنر پوری نہیں کر رہے تو ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کیوں نہ کی جائے، لیکن یہ کارروائی بھی ابھی اس وقت تک شروع نہیں کی جا سکتی جب تک کہ 25 دن کا کانسٹیٹیوشنل ٹائم گزر نہ جائے۔ شہباز شریف صاحب نے پریزیڈنٹ کو ایڈوائز کیا گورنر کی تبدیلی کے حوالے سے اور چیف منسٹر پنجاب کی علمبرداری کے حوالے سے پریزیڈنٹ کے پاس کانسٹیٹیوشنل آرٹیکل 48(1) کے تحت جو ہے وہ 15 دن کا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ اس کو دیکھیں، کنسیڈر کریں، اور اگر وہ واپس بھیج دیتے ہیں پرائم منسٹر کو یا کیبنٹ کو کہ اس کے اوپر نظر ثانی کی جائے، تو اس کے بعد نظر ثانی کر کے جب دوبارہ پریزیڈنٹ کو کوئی چیز بھیجی جائے تو پھر مزید 10 دن پریزیڈنٹ کے پاس ہوتے ہیں کہ وہ اس پہ سوچ بچار کر کے اپنا فیصلہ کریں۔ تو ایسی صورت کے اندر یہ بھی پریزیڈنٹ کو کانسٹیٹیوشنل تحفظ حاصل ہے کہ ان کے اس قسم کے جتنے بھی فیصلے ہوں گے ان کو کسی عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکے گا۔ تو یہ جو ساری سچویشن ہے اس میں یہ جو رائے بن رہی ہے کہ اچھا کچھ لوگوں کے خلاف جو ہے کہ یہ آرٹیکل 6 کے مقدمات درج کی جائیں، میرا خیال ہے یہ بھی ایل ایڈوائس ہوگا، اور اس سے کوئی افہام و تفہیم کی بجائے اس سے زیادہ بحران جو ہے وہ سنگین ہوگا اور ملک میں انارکی یا انتشار جو ہے وہ زیادہ پھیلے گا۔ میرا خیال ہے کہ اس وقت جو ضرورت ہے وہ یہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں کسی متفقہ لائحہ عمل کی طرف بڑھیں، جو بھی الیکٹورل ریفارمز ہیں وہ جلد سے جلد سامنے آنی چاہیے حکومتی حلقوں کی جانب سے، تاکہ وہ اس کے اوپر پی ٹی آئی یا دیگر جماعتوں کا ان پٹ بھی آئے، وہ سامنے آئیں گی تبھی جو ہے کہ الیکشن کی راہ ہموار ہوگی، اور وہ جتنی جلد سامنے آ جائیں اس کا اتنا ہی ملک و قوم اور سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہوگا۔